ہر کوئی جہاں جاتا ہے اپنے کاز کی بات کرتا ہے، قافلے کی بات کرتا ہے، مسجد کی بات کرتا ہے۔ میں اس نظم کو اپنی حالت کا حصہ سمجھتا ہوں۔ اگر کسی بھائی کی کام پہ ڈانٹ جائے تو خاموش ہو جائے، اللہ تعالیٰ خیر فرمائے ان شاء اللہ۔ اس نظم کا عنوان ہے، اس کا نام ہے داستان اہل وفا۔ ان لوگوں کا ذکر ہے جنہوں نے صحابہ کے لیے اپنا گھر بار جان تک لوٹا۔ آپ سنیں گے انشاءاللہ کہ